الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. قرآن مجید کی حقانیت، صداقت، سچائی اور اس کے فائدے بیان کیے جا رہے تھے. قرآن مجید اپنے تعلق سے خود کہتا ہے الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ الکتاب ہے، یہ قرآن مجید ہے، اس میں کوئی شک نہیں. شک نہیں کیا مطلب ہے؟ سورہ سجدہ میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین. یہ کتاب اللہ ہی کی طرف سے اتری ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی طرف سے نہیں بنا لیا، دنیا کے کسی انسان نے نہیں لکھا، یہ دنیا کے کسی انسان کا کلام نہیں، اللہ کا کلام، اس میں شک شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں. دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس قرآن مجید کے اندر جتنی باتیں کی گئی ہیں، بتائی گئی ہیں، سب ایک دم پرفیکٹ ہیں، سچ ہیں، اس میں کسی کو شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں. جتنے وعدے کیے گئے ہیں وہ سب بھی سچے ہیں، اور جتنے انبیاء کرام کے واقعات بیان کیے گئے وہ سب بھی سچے ہیں. اللہ کی طاقت قدرت کے متعلق جو بات کہی گئی ہے وہ علی کل شیء قدیر، یہ سب سچ ہے. اور یہ جو کہا گیا کہ اللہ کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں، سچ ہے. ہر چیز جو اس کے اندر بیان کی گئی ایک دم برحق ہے، سچ ہے، اس میں کوئی بھی شک نہیں. کوئی بھی آدمی دنیا کے اندر کوئی کتاب لکھتا ہے فیوچر کے تعلق سے، مستقبل کے تعلق سے، تو یقین ہی نہیں ہوتی. یعنی وہ ایک اندازہ قائم کرتا ہے کہ صاحب ایسا ہوگا ایسا ہوگا، اس پر وہ تھیوری بیان کرتا ہے. لیکن قرآن مجید ایسی کتاب نہیں ہے، اس میں جو بیان کیا گیا ہے ست فیصد سچ اور حقیقت، اور بالکل صحیح باتیں بیان کی گئی ہیں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. لیکن یہ کس کے لیے مفید ہے؟ ہدل للمتقین، متقیوں کے لیے ہدایت ہے. متقی کا مطلب مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، متقی کا مطلب وہ انسان جو سیریس ہوتا ہے. دنیا میں زندگی گزارنے والے دو طرح کے ہوتے ہیں، یہ بے پرواہ لوگ، کچھ بھی ہو جائے سب چلتا ہے ان کے لیے، مصیبت آئے، پریشانی آئے، غم آئے، خوشی آئے، کسی چیز کو ان کی آنکھ سیریس لینے کا قصہ ہی نہیں رہتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ زندگی یہ کیسی خوشگوار یاد کا نام ہے، کچھ بھی آئے خوش ہونا چاہیے، کچھ بھی ہو کچھ بھی سوچنا نہیں چاہیے. لیکن ایک مومن ایسے نہیں ہوتا ہے، ذرا سا اس کو کوئی پریشانی ہوتی ہے فوراً سوچتا ہے کہ میں نے کہیں غلطی کی، مجھ سے کچھ بھی گناہ ہوا، میں کسی غلط راستے پر چل گیا، اللہ تعالیٰ مجھے سزا دیا، فوراً بہت سیریس رہتا ہے، ہر چیز کو سوچتا ہے، ہر چیز کو سمجھتا ہے، احتیاط کی زندگی گزارتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عبی بن کعب سے پوچھا کہ صاحب تقوی کا کیا مطلب ہے، تقوی کس کو کہتے ہیں؟ کہا آپ کبھی کانٹے کے درخت ہوتے ہیں نا دونوں طرف، وہاں سے گزرے کیا آپ؟ ہاں گزرا. اچھا گزرتے وقت کیا کرتے آپ؟ کہا میں کپڑے ایک دم سمیٹ لیتا، کپڑے اچھی طرح بدن سے لگا لیتا، کانٹے نہ لگے. کہا یہی ہے تقوی، حرام نہ لگے، ناجائز نہ لگے، حرام کمائی نہ آئے، گناہ قریب نہ آئے، اپنے آپ کو بچا کے ایک دم آدمی رکھتا ہے، اس کو کہتے متقی. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین. لہذا انسان کو چاہیے کہ تقوی کی زندگی گزارے. اس کتاب سے کس کو فائدہ ہوگا؟ انہی لوگوں کو فائدہ ہوگا جو ایسی زندگی گزاریں گے، جو کھیل کود کی زندگی گزارتے ہیں ان کے لیے قرآن مجید میں کیا فائدہ ہوگا؟
قرآن مجید کو سن کے ہنسیں گے, تنقید کریں گے, اعتراض کریں گے, کچھ نہ کچھ ایسے کرتے رہیں گے, کبھی وہ سنجیدہ نہیں رہیں گے. لہذا قرآن مجید کہتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. یہ کتاب مجید کھولتے ہی پہلی آیت انسان یہ پڑھتا ہے, اور اس سے پہلے بھی قرآن مجید سورہ فاتحہ کے اندر گویا انسان کو یہ بتانا چاہتا ہے اگر تم قرآن پر ایمان لائے ہو, یقین کیے ہو, تو چند باتیں مانو. پہلی بات یہ, تم کو بھی پالنے والا اللہ ہی ہے, تم آزاد نہیں ہو اس دنیا میں. تم کو دینا, روزی دینا, تمہارے لیے ہوا چلانا, سورج کو طلوع کرنا, چاند کو گھٹانا بڑھانا, یہ سب اللہ کی قدرت ہے. تم بھی اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہو, تم کو بھی اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے, الحمدللہ رب العالمین. دوسری بات قرآن مجید کہتا ہے الرحمن الرحیم, یہ دنیا کی ساری وجود اور بقا اللہ کے رحم و کرم پر ہے. اللہ کی رحمت نہ ہوتی تو یہ دنیا کبھی آباد نہ رہتی. اللہ فرماتے ہیں ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علیہا من دابہ. اگر اللہ تعالیٰ انسان کو پکڑنا شروع کر دے ہر گناہ پر, دنیا میں ایک چیز بھی نہ رہتی, چیونٹی بھی نہیں رہتی, ہاتھی بھی نہیں رہتا, انسان بھی نہیں, کوئی نہیں رہتے. غلطی کرتے اللہ فوراً پکڑتا, لیکن اس کی رحمت ایسی ہے سب پر غالب ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں کتنا بھی فساد ہو جائے, بگاڑ ہو جائے, ایک مدت تک مہلت دے کے, وارننگ دے کے پھر اس دنیا کو ختم کرتے ہیں, وہاں کے لوگوں کو ختم کرتے ہیں. اللہ کی رحمت ہے. اور جہاں کے لوگ گناہ کرتے صرف اتنے لوگوں کو سزا دی جاتی ہے, ساری دنیا کو ختم نہیں کیا جاتا ہے. مالک یوم الدین, تم کو ہر چیز کا حساب دینا پڑے گا قیامت میں. یہ سب باتیں جب تک انسان کے ذہن میں نہیں آئیں گی, انسان جب تک قرآن کے تعلق سے یہ سب نہیں سوچے گا, اس کے اندر وہ سیریسنس پیدا نہیں ہوگی. لہذا اللہ فرماتے مالک یوم الدین, اس کا بھی تم کو یقین رکھ لینا چاہیے کہ اللہ کے یہاں تم کو پہنچ کے سب چیز کا جواب دینا ہوگا. وہاں کوئی کسی کو بچانے والا نہیں, کسی کی سفارش کرنے والا نہیں, کسی کے کام آنے والا نہیں. ہاں جو لوگ نیک ہوں گے ان کے لیے اللہ رب العزت فرشتوں کی سفارش کریں گے, اللہ تعالیٰ کی مہربانیاں ان کے ساتھ ہوں گی, سوائے دوسرا کچھ نہیں. مالک, پھر اس کے بعد انسان اقرار کرے ایاک نعبد و ایاک نستعین, کتنی پیاری آیت ہے, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد مانگتے ہیں. پڑھنے والے انسان کو سمجھ لینا چاہیے کہ میں بھی اللہ ہی کا محتاج ہوں, مجھے بھی اللہ ہی کی عبادت کرنی ہو. وہ کون ہوگا؟ بادشاہ ہوگا تو بھی وہی حکم ہے اس کے لیے, ایاک نعبد. میں بادشاہ ہوں, دنیا کا سب سے بڑا انسان ہوں, لیکن تیرا غلام ہوں, میں تیرا غلام ہوں. ہم پڑھیں گے, آپ پڑھیں گے, گزر جائیں گے, لیکن جب یہ بادشاہ پڑھے گا اس کو تو کیا سوچے گا؟ میں تو غلام ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ سب دنیا میرے ماتحت نہیں, میں اللہ کے ماتحت ہوں, وہ سمجھتا ہے. دیکھیے, یہ سب چیزیں سمجھنے کے بعد اب کتاب شروع کرتا ہے. شروع کرنے کے بعد پہلی بات جو اس کو یقین کرنی ہے, اس کتاب کے اندر کوئی بھی شک و شبے کی چیز نہیں ہے. یہ ساری چیزیں قرآن مجید کے اندر بیان کی گئی ہیں. اللہ فرماتا ہے وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. سورہ نام کے اندر 155 نمبر کی آیت ہے, اور یہ ایسی کتاب ہے برکت والی کہ ہم نے تمہاری طرف بھیجا ہے, اسی کو مانو, اسی کے مطابق زندگی گزارو. تقوی اختیار کرتے ہوئے جب ہی تم کو کامیابی ملے گی, اللہ کی رحمت آئے گی. قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں آیا, قرآن ہدایت کا پیغام ہے, زندگی کا میسج ہے, اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے. کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ انزل اللہ مبارکن فتبعوہ, برکت والی کتاب, ہدایت کے والی کتاب, تمہارے فائدے کے لیے اتاری گئی کتاب, تو تم کو چاہیے کہ اسی کتاب کے مطابق اپنی زندگی گزارو. واتقوا, اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو, لعلکم ترحمون, تم پر رحم کیا جائے گا. قرآن مجید میں لعلکم لعلکم آتا ہے, اس کا معنی ہم اردو میں کرتے ہیں شاید, ہو سکتا ہے, یقینی نہیں. کس لیے یقینی نہیں؟ اتنا تقوی اگر پیدا ہو گیا تو یقینی, اتنا تقوی نہیں پیدا ہوا تو پھر
تقوی اللہ کی رحمت کے تم ضرور مستحق ہوگے, کوئی گارنٹی نہیں. ہاں اتنی چیز اگر تمہارے اندر پیدا ہو جائے, اللہ کی شریعت پر چلنے کے لائق ہو جائے گے, تو اللہ کی رحمت یقیناً تمہارے شامل حال ہوگی. فرمایا اللہ تعالیٰ نے وہذا کتاب انزلناہ مبارک فاتبعوہ واتقوا لعلکم ترحمون. یا ایھا الناس, سارے لوگوں کے لیے, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا, اللہ کی طرف سے تمہارے لیے ایک پروف آ گیا, ایک دلیل آ گئی, ایک حجت آ گئی. حجت کے بغیر کوئی بھی بات مضبوط نہیں رہتی ہے, لیکن اس کو پروف کے ساتھ ثابت کر دیا جائے تو آدمی کے لیے ماننا ضروری ہے. لہذا قرآن مجید کہتا ہے یہ کھلی اوپن کتاب آ گئی, کھلی کتاب آ گئی, اب تمہیں ماننا اور اس پر عمل کرنا تمہارے لیے ضروری ہے. قرآن مجید کہتا ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لہم اجرا کبیرا, بنی اسرائیل کی آیت ہے. فرماتے اللہ تعالیٰ یہ قرآن بالکل صحیح راستہ بتاتا ہے. کتاب آئی کس لیے؟ راستہ بتانے کے لیے. کہتا بالکل سیدھا راستہ. قرآن چھوڑ کے اگر کوئی آدمی کوئی راستہ تلاش کرتا ہے تو کبھی اس کو ہدایت نہیں ملے گی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ایک روایت آتی ہے کہ صاحب حضرت علی سے ان کے شاگرد نے کہا کہ لوگ بیٹھ کے بحث کر رہے ہیں مسئلے پر. کہا بحث کر رہے لوگ دوسری باتوں پر, اللہ اکبر. دیکھو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا انہا ستکون فتن. دیکھو جی, میں دنیا سے چلے جانے کے بعد بڑے بڑے فتنے آئیں گے, اور کتنے فتنے آئے بھی آتے بھی ہیں. ہم لوگوں نے پوچھا فمل مخرج منہا یا رسول اللہ, یہ فتنوں کا مقابلہ ہم کیسے کریں, اس سے نکلنے کی کیا صورت ہے؟ کتاب اللہ, اللہ کی کتاب ہے جی, اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو تھامو. اسی کے اندر ایک لفظ آیا من طلب الہدا فی غیرہ اضلہ اللہ, قرآن چھوڑ کے اگر کوئی آدمی ہدایت تلاش کرے گا تو اللہ اس کو گمراہ کرے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہدایت لینے والی کتاب قرآن مجید ہے, قرآن مجید ہی کے ذریعے ہدایت ملتی ہے. آج لوگوں نے چونکہ قرآن مجید کو چھوڑ دیا اس لیے ہدایت سے ہاتھ دھو بیٹھے, ان کو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے معلوم بھی نہیں. جو غلط کام کرتے ہیں اسی کو صحیح سمجھتے ہیں. قرآن مجید اگر پڑھیں گے دیکھیں گے تو ان کو معلوم ہوگا کہ ایک انسان کو کتنی طاقت ہے. مرے ہوئے انسان زندہ انسان کو کیا کام دے سکتا ہے؟ سوچے گا, کوئی درگاہ کو نہیں جائے گا, کوئی درگاہ نہیں بنائے گا. کیا ہے ان کے پاس, کون سی طاقت ہے؟ فرماتے اللہ تعالیٰ بلا کے دیکھو کیا تم کو جواب دیتے ہیں. وہ تو ایک مکھی کو اپنے اوپر سے نہیں ہکال سکتے, ان کو معلوم بھی نہیں کہ کب اٹھیں گے. تم ان کو بلاتے ہو, ان سے جا کے فریاد کرتے ہو, ان سے جا کے اپنا دکھڑا سناتے ہو. قرآن مجید میں کتنی آیتیں ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ مرے ہوئے انسان کا ریکارڈ ختم, ان کی زندگی ختم, وہ اپنے متعلق بھی کوئی کچھ کام نہیں کر سکتے, تم کو کیا فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تو لہذا قرآن مجید جو آدمی توجہ کے ساتھ پڑھے گا اس کی توحید مضبوط ہو جائے گی, اور جو آدمی کے قرآن مجید توجہ کے ساتھ نہیں پڑھے گا اس کو ہدایت کبھی نصیب نہیں ہوگی. اسی لیے حضرت علی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا من طلب الہدا فی غیر اضلہ اللہ, قرآن چھوڑ کے اگر کوئی آدمی زندگی کا اصول اختیار کرنا چاہتا ہے, زندگی کا طریقہ اختیار کرنا چاہتا ہے, تو ایسا آدمی گمراہ ہو جائے گا, ہدایت اس کو نصیب نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبر آیاتی ولیتذکر اولو الالباب, سورہ سواد کی 29 آیت ہے. فرماتے ہیں کیا اللہ تعالیٰ یہ ایسی کتاب ہے ہم نے تمہاری طرف اتارا, اس کو غور کرو, تدبر کے لیے, سوچنے کے لیے, سمجھنے کے لیے ہم نے اس کو نازل کیا ہے. عقل مندوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں. قرآن سن کے کتنے لوگوں کو ہدایت نصیب ہوئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور و معروف ہے, قرآن سنے ان کو ہدایت ملی. قرآن نہیں سنتے تھے تو اسلام کے دشمن تھے, پیارے رسول کے دشمن تھے. طفیل بن عمرو دوسی, قبیلے دوس ایک بڑا قبیلہ تھا, اور ان کے یہاں سے بہت سارا غلہ آتا تھا مکے کو, بہت سمجھے کہ صاحب وہاں گیہوں وغیرہ بہت ہوتا تھا یمامہ کے علاقے میں. یہ اپنے قبیلے کے سردار,
پرانے زمانے میں سرداری نظام تھا، اب بھی بہت ساری جگہ سرداری نظام ہے، اس قبیلے کا ایک سردار ہوتا، وہ بادشاہ ہوتا، جو بولے اس کی بات مان لینا، آخری فیصلہ قبیلے کا سردار کرے گا، وہ چھوٹا رہے تو بھی بڑا رہا تو بھی. تو اسی طرح طفیل جو تھے وہ اپنے قبیلے کے سردار تھے. مکے کو آئے تو کافروں نے کہا بھئی دیکھو کہیں ایسا نہ ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان کر مسلمان ہو جائیں پھر ہمارے لیے مصیبت ہو جائے. لوگوں نے کہا بھئی دیکھو مکے میں ایک جادوگر آیا ہے، ایسا جادو کرتا ہے کہ جو اس کی بات سنتا ہے دل اس کا بدل جاتا ہے، خبردار تم ان کی بات کو نہیں سننا، اس لیے تم جب بھی ان سے ملو دور ہو جاؤ، بات مت کرو. اب انہوں نے سوچا کہ بھئی بات یہ لوگ کریں ٹھیک، دونوں کانے میں روئی بھر لیتے تھے کہ صاحب ان کی آواز نہ آئے، ان سے بات کرنے کا موقع نہ ملے. لیکن باقی آدمی سوچتا ہے نا، کہنے لگے ایک دن خود سے تم بیوقوف ہو کیا، تم بھی تو عقل مند ہو، وہ لوگ ان کی بات سن کے فیصلہ کیے کہ وہ دیوانے ہیں، شاعر ہیں، جادوگر ہیں، کیا کیا سب بولتے ہیں روز، تم خود سوچ کے بول سکتے نا وہ جادوگر ہے یا سچا رسول ہے یا کیا ہے، سنو. تم کان سے روئی نکالے، رات میں نکل کے آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں کعبے کے پاس کھڑے ہو کے، غور سے سنے آیتوں کو، انتظار کرنے لگے یہ آدمی کب سلام پھیریں گے، کب نماز سے فارغ ہوں گے. جو ہی اللہ کے پیارے رسول سلام پھیرے گئے اور مسلمان ہو گئے. لیتدبروا آیاتی، قرآن کی آیتوں پر جو بھی غور و فکر کرے گا یقیناً مسلمان ہو جائے گا. اللہ اکبر. قرآن مجید کی آیتوں پر غور کرنے والے، قرآن مجید کی حکمت کی باتوں کو سن کر کتنے سائنسدان دنیا میں مسلمان ہوئے، کتنے بڑے بڑے لوگ مسلمان ہوئے قرآن کی حقیقتوں کو. کیا کوئی بھی آدمی یہ بیان کرتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سے ڈاکٹر تھے، کون سے حکیم تھے، کہتے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ کتنے دن کیسے کیسے رہتا ہے، سب بیان کرتے ہیں، اتنے دنوں کے بعد اس کی تقدیر لکھی جاتی ہے، جان پھونکی جاتی ہے، کیسے معلوم؟ کتنی باتیں قرآن کے اندر ہیں کہ جو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن نازل ہوا، اللہ کے پیارے رسول پڑھ کر سنائے. لہذا سائنسدان اور حکمت اور طبابت والے، ڈاکٹر والے زیادہ مستحق ہیں کہ قرآن کو سمجھ کر اس پر ایمان لائیں اور قرآن کو سمجھ کر یقین اعتراف کریں کہ اس سے سچی کتاب دنیا کے اندر کوئی ہو نہیں سکتی. لہذا قرآن مجید کی حقیقتیں سب کے سامنے واضح ہیں. یہ تو ہم نے آپ کو اس سے پہلے ہی بتا دیا کہ قرآن مجید اگر پہاڑوں پر بھی اتردا تو اس کی حقیقت کو جان کے قرآن مجید ریزہ ریزہ ہو جاتے. قرآن مجید کہتا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، الف لام را کتاب انزلنا الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید، سورہ ابراہیم کی آیت ہے پہلی اور دوسری آیت. یہ کتاب ہم نے اس لیے نازل کی کہ لوگوں کو اندھیرے سے نکال کر اجالے کی طرف لے جائیں. اندھیرے کا مطلب ہے گمراہی، گمراہی عقیدہ کی گمراہی، عمل کی گمراہی، اخلاق کی گمراہی، ہر قسم کی گمراہی کو اندھیرا کہتے ہیں. انسان جب اللہ کے راستے پر نہیں رہتا ہے تو کہتے بھی وہ تو اندھیرے میں بھٹک رہا ہے، کچھ بھی سنائی نہیں دیتا، جدھر جاتا ہے سمجھتا ہے یہی سیدھا راستہ ہے، جو کرتا ہے سمجھتا ہے کہ یہی صحیح ہے. لیکن اجالا جب رہتا ہے تو اس کو معلوم ہے کہ لکڑی ہے، یہ سانپ ہے، یہ بچھو ہے، یہ کیڑا ہے، یہ فلاں ہے، سب جانتا ہے. تو قرآن مجید بھی اسی لیے آیا ہے کہ ان کے اندر جو عقیدے کی گمراہی ہے، عمل کی گمراہی ہے، اخلاق کی گمراہی ہے، ان سب گمراہیوں سے نکال کے آپ اللہ کے راستے پر لے کر آئیں. یہ قرآن کے نزول کا مقصد ہے، لیکن ہم نے اس مقصد کو بھلا دیا، قرآن سے ہدایت کرنا چھوڑ دیے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلا یتدبرون القرآن وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خسارا، سورہ بنی اسرائیل کے 82-80 پر دو نمبر کی آیت ہے. قرآن مجید ہم نازل کرتے ہیں، اس کے اندر مسلمانوں کے لیے شفا ہے. ہم نے بتایا اس سے پہلے شفا قرآن مجید کے اندر ہے. کتنی آیتیں ہیں ان کو پڑھ کے آدمی دم کر لیتا ہے، پھونک لیتا ہے، ان کو پڑھتا ہے تو اس کے تسلی حاصل ہو جاتی ہے. کتنی آیتیں ہیں. امام ابن قیم کا واقعہ ہم نے سنایا کہ جب وہ مکے میں تھے، بیمار ہو گئے، تو انہوں نے صرف سورہ فاتحہ کو بار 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 پڑھ کے اپنے آپ پر دم کیا، اللہ کی مہربانی سے ٹھیک ہو گئے. آب زمزم میں پھونک کر پیا تو اللہ کی مہربانی سے صحت مند ہو گئے. تو شفا دونوں طرح کی ہے، بدن کی بھی شفا ہے، روح کی بھی شفا ہے. قرآن مجید کے اندر دونوں کی شفا ہے.
تو رو جو دل بیمار ہو گئے ہیں ان کی بھی شفا ہے اور جو جسم بیمار ہو گئے ان کی بھی شفا قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. لہذا قرآن مجید خیر و برکت کا پیغام ہے. اسی مبارک مہینے کے اندر قرآن مجید نازل ہوا, اس کو بھی قرآن مجید نے ظاہر کیا. دنیا کی کوئی بھی کتاب یہ نہیں کہتی ہے, یعنی جو آسمانی کتاب ہے تورات انجیل زبور اس کو چھوڑ کے, جیسے وید کی کتاب فلاں کی کتاب فلاں کی کتاب, اس کا نام کیا ہے کہیں بھی نہیں ہے. یہ وید ہے ہم نے نازل کیا ہے, یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ کب نازل ہوئے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ صاحب یہ آسمانی کتابیں ہیں, ان کو جو ہے فلاں فلاں لے آئے اور صاحب وہ فلاں یہ ہے. بتاؤ بھائی اس کا نام ہے کیا کہیں اس کتاب کے اندر؟ قرآن تو اپنے متعلق کہتا قرآن قرآن انا ہاد القرآن قرآن, دوسری کتابوں کے اندر ان کا نام بھی نہیں ہے. کب سے نازل ہوئی کب نازل ہوئی وہ بھی نہیں ہے. حفاظت کوئی حافظ ہے کیا ان کا دنیا میں؟ کوئی حافظ بھی نہیں ہے. اچھا اتنے سال سے سنسکرت زبان میں لکھ کر لائے ہیں تو اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوئی کیا؟ کوئی گھٹائے بڑھائے نہیں کیا؟ وہ بھی گارنٹی نہیں. قرآن مجید کے اندر ساری گارنٹیاں ہیں. رمضان میں نازل ہوا, پیارے رسول پر نازل ہوا, نازل ہوتے وقت فرشتے بے حساب آتے تھے, پیارے رسول ان کو لکھا دیتے تھے, پیارے رسول پڑھا دیتے تھے سمجھاتے تھے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ لتنزیل رب العالمین, یہ قرآن مجید رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے. نزل به روح الامین, جبریل علیہ السلام اس کو لے کر اترے ہیں. اتنی کلیئر کٹ بات دنیا میں کسی کتاب کے اندر نہیں کہی گئی ہے سوائے آسمانی کتابوں کے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق لثبت الذین آمنوا وهدى وبشرى للمسلمین, بتا دو جبریل علیہ السلام اس کتاب کو لے کر نازل ہوئے ہیں تاکہ لوگوں کے دلوں میں ایمان کو مضبوط کر دیں, ان کی ہدایت کا باعث ہو. اور کب نازل ہوا وہ بھی کہتا ہے لیلۃ القدر میں نازل ہوا, لیلہ مبارکہ میں نازل ہوا. پھر قرآن کا یہ جو چیلنج تھا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, سورہ حجر کی آیت نمبر 9, ہم نے اس کتاب کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. یہ چیلنج میرے بھائیوں آپ سوچ کر دیکھیے کس زمانے کا ہے, جبکہ لکھنے پڑھنے کا رواج نہیں تھا دنیا کے اندر. اس وقت تو قرآن نے چیلنج کیا کہ ہم اس کتاب کو نازل کیے ہیں, ہم اس کی حفاظت کریں گے. آج تک قرآن مجید اپنی اصلی شکل میں باقی ہے. یہ چیلنج اس زمانے میں کیا گیا جبکہ لکھنے پڑھنے کا رواج نہیں تھا. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کافروں کی جو پہلی لڑائی ہوئی بدر کی لڑائی ہوئی, اس لڑائی کے اندر بہت سارے لوگ کافروں کے گرفتار ہوئے, 70 کے قریب لوگ گرفتار ہوئے, 70 مارے گئے. اس میں سے جو بھی فدیہ دے کر معاوضہ دے کر بدلہ دے کر پیسہ دے کر چھوٹ سکتے تھے سب چھوٹ گئے. اللہ کے پیارے رسول کے داماد بھی تھے گرفتار ہونے والوں میں. کافر پکڑ کر لائے تھے کہ لڑنا تم بھی, حضرت عباس کو بھی پکڑ کر لائے تھے, حالانکہ لوگ آنا نہیں چاہتے تھے لڑنے کے لیے, ایمان چھپا کے رکھتے تھے, لیکن پکڑ کر لائے تھے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی اسی میں آئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت زینب نے اپنا وہ ہار جو ان کی امی نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے ڈالا تھا وہ بھیجا فدیے میں کہ اس کو لے کے چھوڑ دیا جائے میرے شوہر کو. اللہ اکبر, کیسے نبی تھے اور کیسے کیسے واقعات قرآن مجید کے اندر بیان کیے گئے ہیں. تو اس وقت اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا اچھا بھائی جو جو پیسہ دے سکے سونا چاندی دے سکے چھوڑو چھوڑو چھوڑو, باقی جو لوگ بچ گئے کچھ دے نہیں سکتے تھے, اللہ کے پیارے رسول نے کہا اچھا تم ایسا کرو کہ مدینے کے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دو تم آزاد. اللہ اکبر, وہ حال تھا کہ صاحب لکھنا پڑھنے کے لوگ تھے ہی نہیں اس زمانے میں. قرآن کہتا ہے ہم نے اس کو نازل کیا ہے, اللہ کہتا ہے ہم نے اس کو نازل کیا ہے, ہم اس کی حفاظت کریں گے. لہذا اللہ کا کرم ہے کہ آج تک بھی یہ کتاب حفاظت ہے. ایک اور بات جو قرآن مجید کہتا ہے سورہ حدید کے اندر علم یعنی للذین آمنوا ان تخشى قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق, قرآن مجید سن کے تمہارے دل نہیں پگھلتے, قرآن مجید سن کے تمہارے دلوں میں ذرا بھی اثر نہیں ہوتا ہے, معنی نہیں سمجھنے کی وجہ سے آدمی کے دل پر اثر نہیں ہوتا ہے. میں نے کہا کہ بہت سارے لوگ معنی نہیں سمجھتے جب بھی قرآن مجید سن کے رونے لگتے ہیں, جیسا کہ نجاشی کے بادشاہ رونے لگے قرآن مجید سن کے, حالانکہ عربی نہیں جانتے تھے. ویسے کتنے لوگ ہیں قرآن مجید سنتے ہوئے ان کے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں, پوچھا جائے کیا ہوا, کہا مجھے نہیں معلوم, دل میں ایک عجیب کیفیت پیدا ہوئی رونا آ گیا. سمجھے نہیں,
سنے کے رونا آ جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں مسلمانوں کہ اب بھی تمہارے دلوں میں وہ رونا نہیں آیا, وہ سیریسنس نہیں آئی. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق, کیا ابھی وقت نہیں آیا لوگوں کے لیے کہ صاحب ان کے دل قرآن مجید کو سن کر نرم پڑ جائیں. قرآن مجید کہتا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, قرآن جب بھی پڑھا جائے غور سے سنو, اس کو خاموش ہو کر سنو, جب اللہ کی رحمت نازل ہوگی. آج قرآن کے ساتھ ایک بڑی بے انصافی جو ہو رہی ہے, ظلم ہو رہا ہے. کہیں بھی جاتے ہیں ریکارڈ رکھ کے چھوڑ دیتے ہیں, وہ شادی کی مجلس ہے, فلاں کی مجلس ہے, کچھ بھی ہے, کیا بھی قرآن ڈالو. لوگ جو ہے خاموش رہیں گے, کوئی تو خاموش نہیں رہتا ہے. اس آیت کی خلاف ورزی ہے. قرآن ایسی کتاب ہوگی کہ صاحب چھاپو رکھو, کوئی پڑھے نہیں پڑھے, صاحب وہ کیسٹ ڈال کے چھوڑو, کوئی سنے نہ سنے. ہم نے قرآن کی قدر نہیں کی, ہم نے قرآن کی توہین کی, ہم نے قرآن کی عزت نہیں کی. قرآن کو تو اللہ فرماتے ہیں قرآن جب بھی پڑھا جائے فاستمعوا له, غور سے سنو, وانصتوا, خاموش ہو کر سنو, لعلکم ترحمون, اللہ کی رحمت نازل ہوگی. اس آیت کو لے کے کچھ علماء نے یہ بھی سمجھا کہ نماز میں بھی قرآن پڑھا جائے تو خاموش سننا چاہیے, سورہ فاتحہ امام کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے, ایسا کچھ لوگوں نے سمجھا. ورنہ تو حدیث کے اندر کلیئر کٹ بتا دیا گیا ہے کہ ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ امام کے پیچھے ہو تو بھی پڑھنا ضروری ہے. امام ظہر عصر پڑھیں یا ایک فجر اور مغرب اور عشاء پڑھیں, ہر نماز کے اندر آدمی کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے, یہی جو ہے حدیث کے اندر بتایا گیا ہے. لہذا قرآن کے اندر یہ باتیں بتائی گئیں. اور ایک آیت وہی فائدہ قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, سورہ نحل کی آیت نمبر 90 پر 8 ہے. قرآن پڑھے تو شیطان کی پناہ, شیطان کی, اللہ کی حفاظت چاہو شیطان کے مکر سے. جب بھی قرآن پڑھنے بیٹھتے ہیں آدمی کو گمراہ کرتا ہے شیطان, جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بتایا تھا. اس لیے پہلے آدمی کو اللہ کی حفاظت میں آنا چاہیے, بار بار اپنے آپ کو چیک کر لینا چاہیے کہ میں اللہ کی کتاب پڑھنے والا ہوں, اللہ کی کتاب کو سننے والا ہوں, سمجھنے والا ہوں, شیطان میرے اندر کوئی وسوسہ نہ ڈالے. یہ وسوسہ ہمیشہ شیطان ڈالتا تھا. اللہ کے پیارے رسول بھی پڑھتے تھے قرآن مجید تو شیطان لوگوں کو بہکاتا تھا, اس کو نہ سنو, اپنا کام کرو, فلاں کرو. اس لیے اللہ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے ہی اس کو پڑھنا چاہیے. ایسی پیاری کتاب نازل ہونے کے باوجود کافروں سے جب کہا جاتا تھا کہ اس کتاب کو مانو تو کہتے ہیں نہیں بھائی, باپ دادا جو کرتے آئے وہی ہم کریں گے. قرآن مجید کہتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. سورہ بقرہ کی آیت ہے, 170 نمبر کی آیت ہے. ان سے کہا جاتا ہے کہ قرآن کو مانو تو کہتے ہیں نہیں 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 ہم اب باپ دادا کو دیکھیں گے. آج بھی دنیا میں یہ مسلمان بھی یہ کہتے ہیں جو بات کافر کہتے تھے کسی زمانے میں, نہیں بھائی ہمارے باپ دادا کے رسم و رواج طور طریقے کو ہم نہیں چھوڑیں گے. آج مسلمان یہ بات کہتے ہیں, قرآن کے اندر یہ ہے, ارے ہمارے باپ دادا کو معلوم تھا, پرانے لوگوں کو معلوم تھا, وہ لوگ ایسے کیے ویسے کیے. کیا افسوس ہے کہ قرآن مجید کو لوگوں نے چھوڑ دیا. لہذا قرآن مجید کہتا ہے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قیامت کے دن اللہ کے رسول شکایت کریں گے اللہ سے, اللہ میں تو قرآن ان کو دے کر آیا, قرآن دے کر آیا اور بتایا کہ ہدایت کا پیغام صرف قرآن حدیث کے اندر ہے, لیکن میری قوم نے, ان مسلمانوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. یہ آیت اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ کافروں کے تعلق سے اللہ کے رسول شکایت کریں گے, اللہ تو نے جو کتاب مجھے دی میں نے اہل مکہ کو سنایا, عربوں کو سنایا, لیکن انہوں نے اس پر توجہ نہیں کی. لیکن قرآن مجید کی جو آیتیں ہیں وہ کسی کافر کے ساتھ خاص نہیں ہوتی ہیں, بلکہ اس کے اندر وہ صفت جہاں بھی پائی جائے گی, قرآن کو جو بھی چھوڑ دیں گے ان کے لیے شکایت ہوگی. لہذا قیامت کے دن اللہ کے رسول اپنے رب سے شکایت کریں گے کہ قرآن مجید کو چھوڑ دیا. قرآن مجید کو چھوڑ دینے کا مطلب عمل کرنا چھوڑ دیا, پڑھنا چھوڑ دیا, یاد کرنا چھوڑ دیا,
قرآن سننا چھوڑ دیا, قرآن کی قدر کرنا چھوڑ دیا, سب جو بھی چھوڑنے کا مطلب ہے قرآن کے ساتھ بے التفاتی, بے توجہی کرنا, یہ جو ہے قرآن مجید کی شکایت ہے, اللہ کے رسول کی شکایت ہے, جو اللہ کے رسول قیامت کے دن اللہ سے کہیں گے. لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول کی شکایت میں نہ آ جائیں, ہم قرآن مجید کو نہ چھوڑ دیں, قرآن مجید کو پڑھنا نہ چھوڑ دیں, قرآن مجید پر عمل کرنا نہ چھوڑ دیں, ورنہ ہم لوگ بھی اسی شکایت میں آ جائیں گے. اس لیے ہم کو چاہیے کہ قرآن مجید کی قدر کریں, قرآن مجید کو پڑھیں, قرآن مجید کا پڑھنے کا انتظام کریں, اپنے بچوں کے لیے قرآن مجید کو پڑھانے کا انتظام ضرور کرنا چاہیے. آج کل رواج بہت کم ہو گیا کہ لوگ جو رواج نہیں رہ گیا قرآن مجید پڑھانے کا ناظرہ, ورنہ تو پرانے زمانے میں لوگ اپنے بچوں کو ضرور قرآن پڑھانے کی کوشش کرتے تھے. یہ افسوسناک بات یہ بھی ہے قرآن پڑھانے والے بھی نہیں ملتے ہیں. اچھی طرح تجوید کے ساتھ قرآن پڑھانے والوں کا بھی بڑا کال ہے, بڑی جو ہے ان کی بھی کمی ہے, یہ بھی افسوس ہے. یہ کیوں اس لیے ہوا؟ اس لیے کہ قرآن مجید پڑھانے والے کو لوگ کو عزت نہیں کرتے تھے, قدر نہیں کرتے تھے, ان کو فیس نہیں دیتے تھے, ان کو پیسہ نہیں دیتے تھے. لوگ اس طرح دین سے بھی دور ہو جاتے ہیں کہ صاحب کچھ بھی کھائیں کہاں سے, پیے کہاں سے, کچھ ملتا تو نہیں ہے. اس طرح دو دو تین دن گھنٹے جا کے کہیں پڑھاؤ کسی گھر میں تو ماہانہ 100 روپیہ دیا, 50 روپیہ دیا. اگر وہی انگریزی کوئی پڑھاتا ہے تو ان کو 500 روپیہ دیتے ہیں, 1000 روپیہ دیتے ہیں. مسلمانوں کی ناقدری ایسے بھی ہوئی کہ قرآن پڑھنے والوں کی, پڑھانے والوں کی ناقدری کی, تو اس لیے بھی قرآن پڑھانے والے کم ہو گئے, قرآن پڑھانے والے نہیں رہ گئے. اس لیے مسلمانوں کو پوری توجہ قرآن کی طرف پھر ہونی چاہیے. اگر ایسی توجہ ہوگی تو الحمدللہ پھر بھی ہم لوگ اللہ سے نزدیک ہو جائیں گے اور ہماری اصلاح ہو جائے گی. اس طرح قرآن کے متعلق یہ چند باتیں تھیں جو 5 سبق کے اندر آپ کو بتائی گئی. اب قرآن مجید جس پر نازل ہوا, یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے کیریکٹر کیسے تھے, قرآن کے ساتھ ان کا تعلق کیسا تھا, قرآن پر ان کا عمل کیسا تھا, اس کے متعلق انشاءاللہ کل سب بیان کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ توفیق دے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے نماز روزوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالی قرآن سے ہماری زندگی کو وابستہ کر دے, قرآن سمجھنے کی, پڑھنے کی اور قرآن کی قدر کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. اس ماہ مبارک کے اندر زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. جو مرحوم ہو چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے, جو محتاج ہیں اللہ ان کی محتاجی کو دور کرے, جو بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو شفا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.